बामुताबिक मुक़द्दस मरकस। मरकस की अंजील उसका पहला बाब। यूहन्ना की मुनादी। पहली आयत। यसु मसीह इब्ने खुदा की अंजील का शुरू। आयत दूसरी। जैसा इशाया नबी की किताब में लिखा है कि देख मैं अपना प्याम्बर तेरे आगे भेजता हूँ जो तेरे आगे तेरी राह तैयार करेगा। आयत तीसरी। पुकारने वाले की आवाज़ बियाबान में खुदावंद की राह को तैयार करो, उसकी शाहरा को सीधा बनाओ। आयत चौथी। यूहन्ना इस्तबागी बियाबान में आया और गुनाहों की माफ़ी के लिए तौबा के बपतिस्मे की मुनादी करता था। आयत पाँचवीं। और यहूदिया का तमाम मुल्क और सब यरूशलेमी निकल कर उसके पास आए और उन्होंने अपने गुनाहों का इकरार करके दरियाए उर्दन में उससे बपतिस्मा लिया। आयत छठी। और यूहन्ना ऊँट के बालों की पोशाक पहने और चमड़े का कमरबंद अपनी कमर में बांधे था और टिड्डियाँ और जंगली शहद खाता था। आयत सातवीं। और वास करते हुए कहता था कि वो आता है जो मुझसे ज़ोरावर है और मैं इस लायक नहीं कि झुककर उसकी जूतियों का तस्मा खोलूं। आयत आठवीं। मैंने तो तुम्हें पानी से बपतिस्मा दिया, लेकिन वो तुम्हें रूह कुदस में बपतिस्मा देगा। इस्तबागे मसीह। आयत नौवीं। और उन दिनों में ऐसा हुआ कि यस्सु ने जलील के नासरत से आकर उर्दन में यूहन्ना से बपतिस्मा पाया, और जूँ ही वो पानी से बाहर आया तो उसने आसमान को फटता और रूह को कबूतर की मानद अपने ऊपर उतरते देखा। आयत 11वीं। और आसमान से आवाज़ आई कि तू मेरा बेटा है अल महबूब, तुझसे मैं खुश हूँ। आयत 12वीं। और रूह ने फिलफूल उसे बियाबान में भेज दिया। आयत 13वीं। और वो बियाबान में 40 दिन शैतान से आजमाया गया और जंगली जानवरों के साथ रहा, और फरिश्ते उसकी खिदमत करते थे। आयत 14वीं। यूहन्ना की गिरफ्तारी के बाद यस्सु जलील में आया और खुदा की बादशाही की खुशखबरी की मुनादी की। आयत 15वीं। और कहा कि वक्त पूरा हुआ और खुदा की बादशाही नज़दीक आ गई है, तौबा करो और अंजील पर ईमान लाओ। आयत 16वीं। और जलील की झील के किनारे किनारे जाते हुए उसने शमाउन और शमाउन के भाई इंद्रियास को झील में जाल डालते देखा, क्योंकि वो माहिरगीर थे। आयत 17वीं। और यस्सु ने उनसे कहा, मेरे पीछे हो लो तो मैं तुम्हें आदमगीर बनाऊंगा। आयत 18वीं। और वो वहीं अपने जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिए, और वहाँ से थोड़ी दूर आगे बढ़कर उसने याकूब बिन जब्दी और उसके भाई यूहन्ना को भी कश्ती पर देखा, जो जालों की मरम्मत करते थे। आयत 20वीं। उसने फौरन उन्हें बुलाया और वो अपने बाप जब्दी को कश्ती पर मजदूरों के साथ छोड़कर उसके पीछे हो लिए। आयत 21वीं। तब वो कफरनहूम में दाखिल हुए और वो फौरन सब्बत के दिन इबादत खाना में जाकर तालीम देने लगा। आयत 22वीं। और लोग
اس کی تعلیم سے حیران ہوئے، کیونکہ وہ انہیں فقیوں کی مانند نہیں بلکہ صاحب اختیار کی طرح تعلیم دیتا تھا۔ آیت 23۔ اور ان کے عبادت خانوں میں ایک شخص تھا جس میں ناپاک روح تھی، جس نے چلا کر آیت 24 کہا، اے یسوع ناصری، تجھے ہم سے کیا کام؟ کیا تو ہمیں ہلاک کرنے آیا ہے؟ آیت 25۔ میں تجھے جانتا ہوں کہ تو کون ہے، قدوس خدا۔ یسوع نے اسے ڈانٹا اور کہا کہ چپ رہ اور اس میں سے نکل جا۔ آیت 26۔ تب ناپاک روح اسے مروڑ کر اور بڑی آواز سے چلا کر اس میں سے نکل گئی۔ آیت 27۔ اور وہ سب حیران ہو کر آپس میں یہ کہتے ہوئے بحث کرنے لگے کہ یہ کیا ہے؟ ایک نئی تعلیم بااختیار وہ ناپاک روحوں کو بھی حکم دیتا ہے اور وہ اس کی مانتی ہیں۔ آیت 28۔ فوراً اس کی شہرت جلیل کے سارے علاقے میں پھیل گئی۔ آیت 29۔ اور وہ فوراً عبادت خانے سے نکل کر یعقوب اور یوحنا کے ساتھ شمعون اور اندریاس کے گھر آئے۔ آیت 30۔ اور شمعون کی سانس تب سے پڑی تھی اور انہوں نے فوراً اس کی خبر اسے دی۔ آیت 31۔ اس نے پاس جا کر اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اٹھایا اور اس کی تب اسی دم اتر گئی اور وہ ان کی خدمت کرنے لگی۔ آیت 32۔ شام کو جب سورج ڈوب گیا تو لوگ سب بیماروں اور آسیب زدوں کو اس کے پاس لائے۔ آیت 33۔ اور سارا شہر دروازے پر جمع ہو گیا۔ آیت 34۔ اس نے بتیروں کو شفا بخشی جو طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا تھے، اور بہت سی بدروحوں کو نکالا اور بدروحوں کو بولنے نہ دیا، اس لیے کہ وہ اسے پہچانتی تھیں۔ آیت 35۔ اور علی اصبع پھپھوٹنے سے پہلے وہ اٹھ کر نکلا اور ایک ویران جگہ میں گیا اور وہاں دعا کی۔ آیت 36۔ اور شمعون اور اس کے ساتھی اس کے پیچھے گئے۔ آیت 37۔ جب انہوں نے اسے پایا تو کہا کہ تجھے سب ڈھونڈ رہے ہیں۔ آیت 38۔ اور اس نے ان سے کہا، آؤ ہم اور کہیں آس پاس کے شہروں میں چلیں تاکہ میں وہاں بھی منادی کروں، کیونکہ میں اسی لیے آیا ہوں۔ آیت 39۔ اور وہ تمام جلیل میں ان کے عبادت خانوں میں جا جا کر منادی کرتا اور بدروحوں کو نکالتا رہا۔ آیت 40۔ اور ایک کوڑی نے اس کے پاس آ کر اس کی منت کی اور گھٹنے ٹیک کر اس سے کہا کہ اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے۔ آیت 41۔ اس نے ترس کھا کر اپنا ہاتھ بڑھایا اور اسے چھو کر اس سے کہا، میں چاہتا ہوں تو پاک صاف ہو جا۔ آیت 42۔ اور یہ بات کہتے ہی اس کا کوڑ جاتا رہا اور وہ پاک صاف ہو گیا۔ آیت 43۔ اور اس نے اسے تاکید کر کے فوراً رخصت کیا۔ آیت 44۔ اور اس سے کہا، خبردار کسی سے کچھ نہ کہنا، بلکہ جا اپنے آپ کو کاہن کو دکھا اور اپنے پاک صاف ہونے کی بابت وہ چیزیں گزران جو موسیٰ نے ان کی گواہی کے لیے مقرر کیں۔ آیت 45۔ لیکن وہ باہر جا کر اس بات کو پھیلانے اور ایسا مشہور کرنے لگا کہ یسوع پھر
ظاہراً کسی شہر میں داخل نہ ہو سکا، لیکن باہر ویران جگہوں میں رہا اور لوگ ہر طرف سے اس کے پاس آتے تھے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ٹھہرے۔ آمین۔